बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर जाज़ी खान, आज एक नए ब्लॉग के साथ। कलम किताब सिलसिले में मैं जिस किताब से आपको आज मुतारिफ करवाऊंगा उसका उन्वान है ऑन टिरनी, 20 लेसन्स फ्रॉम द 20th सेंचुरी। जो आप टाइटल देख रहे हैं, इसके जो मुसन्निफ हैं वो हैं टिमोथी स्नाइडर। टिमोथी स्नाइडर की इसी मौजू से मुतल्लिक, न सिर्फ इस मौजू से, दरअसल कम्युनिज्म से, सोशलिज्म से, मार्क्सिज्म और मशरकी यूरोप, रशिया और अमेरिकन जो ताल्लुकात रहे, उन पर कई जो हैं वो इसमें तकरीबन 10 के करीब कुतब पहले भी आ चुकी हैं। ये छोटी सी किताब है, मुख्तसर किताब है। इसमें दरअसल ये किताब जमहूरियत का जो एसेंस है, उसका बुनियादी जो पैगाम है, ये उसके बारे में है और उन निज़ाम इक़्तिदार या उन शख्सियात के बारे में है कि जो या तो जमहूरी तरीके से इक़्तिदार में आए, क्योंकि डिक्टेटरशिप का यही सिर्फ तरीका नहीं कि फ़ौज के ज़रिए वो इक़्तिदार में आएँ या ताकत के ज़रिए, बल्कि ये भी हो सकता है कि कोई भी शख्स जमहूरियत के ज़रिए अपने हल्का इंतखाब से ये वो वोट लेकर पार्लियामान में आए और उसके बाद फिर वो इक़दामात उठाना शुरू करे कि जिससे वो टायरेंट, वो एक जाबर हुक्मरान बन जाए, वो एक ऐसा हुक्मरान बन जाए कि जो तमाम ताकतें अपनी ज़ात में मुर्तकिज़ कर ले, जो फिर किसी भी अदारे को जवाब देना हो, जो फिर ताकत का सरचश्मा अपनी ज़ात को बना ले, जो आइन और कानून की वो तशरीह करे जो उसे पसंद हो, वो फिर अपने आप को ना एहतसाब के लिए पेश करे, ना वो फिर किसी एक शख्स के सामने, ना किसी अदारे के सामने, ना फिर अवाम के सामने जवाबदेह हो। वो इक़्तिदार और इख्तियार को जंग जफ्फा डालकर वो हमेशा के लिए बैठ जाए, तो उसे टायरेंट कहा जाता है। यानी इस्तिबदादियत हो, आमरियत हो, या फिर गैर कानूनी तरीके से इक़्तिदार में टूल देने को, ये तमाम हरबे इस्तेमाल करने वाले को टायरेंट कहा जाता है। तो ये किताब उन 20 रहनुमा उसूलों पर लिखी गई है कि अगर कोई शख्स इक़्तिदार में आए और वो फिर इन हथकंडों की जानिब उसका सफ़र शुरू हो, तो फिर जो उसके मुल्क के शहरी हैं वो फिर उसकी तमाम इन हरकत और सकनात को, उसके इक़दामात को नोटिस करना शुरू कर दें। मसलन जो इसमें पहला रहनुमा उसूल है कि जब भी कोई ऐसा टायरेंट, और ये अक्सर ये देखा गया है कि जो हमारे जैसे डेवलपिंग डेमोक्रेसीज हैं, अब तो खैर अमेरिका भी ये होने लग पड़ा कि ऐसी डेमोक्रेसी में कि जब कोई शख्स से इक़्तिदार में आए और उसकी ज़हनियत पहले से आश्कार हो, जो अपने इक़्तिदार को तूल देना चाहता हो, जिसके ज़ात में आमरियत हो, जिसकी सोच में आमराना एक तर्ज़ अमल हो, तो वो अगर वो फिर आने के बाद अदारों को मिलियमेट करना शुरू कर दे, जमहूरी तमाम अदारे, चाहे पार्लियामान हो, एहतसाब के हो, मीडिया हो, अदालत हो, फौज हो, पुलिस हो, और रियासत के तमाम वो अदारे जो उस पर चेक एंड बैलेंस रखने के लिए बनाए जाते हैं, अगर वो उन्हें फिर मलियामेट करना शुरू करे, अगर वो उन्हें दबाना शुरू करे, उन्हें अपने कंट्रोल में, अपने मातहत इस तरीके से लाए कि वो उन पर चेक एंड बैलेंस ना रख सकें, बल्कि वो उसके उन अज़ाइम में उसके मददगार बनने की कोशिश करें, तो फिर उस मुल्क के शहरियों का, और जो उस मुल्क के वो शहरी जो उस मुल्क में जमहूरियत के मुतमन्नी हैं, उन्हें चाहिए कि वो फिर उसके रास्ते में रुकावट बन जाएं। और ये देखें कि क्या वो अदारों को मैनिपुलेट करने की, मैनूवरिंग करने की कोशिश तो नहीं कर रहा। ये इसमें पहला जो एक रहनुमा उसूल बयान किया गया है। दूसरा जो इसमें उसूल है वो है कि जब आप चूँकि जमहूरी निज़ाम जो है वो कसीर और जमाती निज़ाम, जो सियासी जमातों से ही चलता है, जहाँ पर भी पार्लिमानी या सदारती निज़ाम भी होगा, पार्लिमानी उसे कहा जाएगा। ऐसे निज़ाम में बहुत सारी सियासी जमातें होंगी और वो तमाम सियासी जमातें वहाँ पर जो नस्ली, वहाँ पर जो मुख्तलिफ जो तबकात के समाज में रहने वाली जो सोच हैं, उसकी अक्कासी करती हैं। और अगर कोई ऐसा शख्स जो इक़्तिदार में आए और सिर्फ अपनी पार्टी को फ्री एक तमाम जमहूरी जमातों का जो ढांचा है उसे ख़त्म करके अपनी फ़कत वो अपनी पार्टी को वहाँ पर कायम रखने की कोशिश करे, दीगर सियासी जमातों को वो गैर कानूनी या फिर उन पर करप्शन के या इस किस्म के इल्ज़ामात आयद करे कि जिससे उन तमाम सियासी जमातों को कलअदम करार देने की कोशिश करें, या उनकी जो क़यादत है उन्हें बिला वजह बगैर किसी सबूत के उन्हें जेलों में डालने की कोशिश करें। इस किस्म के इक़दामात हम माज़ी में भी देख चुके हैं, अभी भी देख रहे हैं। हसीना वाजिद के दौर में अगर आप बांग्लादेश में देखें, तो वहाँ पर भी जिस किस्म की एक यकशख्सी आमरीत वहाँ पर एक उसका वतीरा बन चुका है, या मोदी के हिंदुस्तान में अगर आप देखें, तो फिर ऐसे तमाम हालात को भांपते हुए वहाँ के जो जमहूरियत पसंद अवाम है वो उस चीज़ की ना सिर्फ उसकी नफ़ी करें, उसे इनकार करें, बल्कि वो उसके रास्ते में रुकावट बन जाए ऐसे हुक्मरान के। होता यूँ है कि जब आप ऐसे हुक्मरान का रास्ता अवाइल में नहीं रोकते,
اور پھر جب وہ ادارے اس کے ساتھ شامل ہو جائیں، جو طاقتور فورسز ہیں، چاہے وہ فوج ہو، اسٹیبلشمنٹ ہو، وہ بھی سب وہ جب اپنے ساتھ ملا لے تو پھر اس سے وہ ایک یک شخصی آمریت کا پھر وہ نظام قائم ہو جاتا ہے کہ جس سے نہ اس کا احتساب ہوگا، اس سے معیشت اور سماجیات کا جو ڈھانچہ ہے وہ اس سے سخت متاثر ہوگا. اور یہی چیز آپ نے گزشتہ دنوں جو ایک ڈاکومنٹری آئی حسینہ واجد کا فوج کے سربراہ کو ساتھ ملا کر نہ صرف اپوزیشن پر ظلم و زیادتی یا پھر جو وہاں پر جو پرانے اگر جو قضیے تھے انہیں اکھاڑنا اور اپنا ذاتی انتقام لینا، تو یہ تمام معاملات تبھی سامنے آتے ہیں کہ جب جو کثیر اور جماعتی نظام ہے وہ ختم کر کے جو وہاں پر طاقتور جو حکمران اقتدار میں آئے وہ فقط اپنی پارٹی کو زندہ رکھے اور باقی جو پارٹیز ہیں انہیں ختم کرنے کی کوشش کریں. یہ اس میں دوسرا ایک رہنما اصول ہے. اب تیسرا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی ایسا شخص اقتدار میں آئے کہ جس میں آمریت کی جراثیم ہو، جو آمر بننا چاہتا ہو، جو اقتدار کو فقط اقتدار کی اس سے آئین و قانون کی وہ تشریح قابل قبول ہو جو اس کی ذات سے نکلتی ہو، تو وہ میڈیا میں پھر ایک پروپیگنڈا مہم بھی شروع کرے گا. میڈیا میں وہ پھر تمام میڈیا کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کرے گا. جیسے آپ نے مودی کے ہندوستان میں سنا ہوگا کہ گودی میڈیا وہی ہے کہ جسے آپ بے بہا پیسہ دے دیں، اسے حکومت کے اشتہارات سے نواز دیں، اور چند جو معروف اینکرز ہیں یا جو معروف جرنلسٹ ہیں انہیں وہ شخص اپنے ساتھ ملا لے، اپنی پارٹی کے ساتھ الائن کر لے، اور وہ پھر پارٹی کے ہی جو ہے وہ اس میں تبلچی بن جائیں اور پارٹی کے کا جو ایجنڈا ہے وہ اس کی پرچار کرتے رہیں. تو ایسی میڈیا کا متبادل بھی ضرور دیکھنا چاہیے. ایسے کوئی بھی ایسا پروپیگنڈا جو وہاں پر حب الوطنی یا نیشنلزم کے نام پہ شروع ہو، اس کا توڑ کرنے کے لیے جو جمہوریت پسند جو عوام ہو، طاقتیں ہوں، انہیں اپنا متبادل ایجنڈا بھی سامنے لانا چاہیے، میڈیا سامنے لانا چاہیے، اور عوام کو اور بالخصوص نوجوان نسل کو ان تمام جو پروپیگنڈا مہم اس کی تصدیق کرنی چاہیے. تو یہ اس میں تیسرا رہنما اصول ہے. اب چونکہ اس کے 20 کے قریب اصول ہیں، اس میں ایک اور بھی اہم جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ آپ محب وطن بنیے. پیٹریوٹ بننا اچھی بات ہے، لیکن نیشنلسٹ بننا جو ہے وہ بھی ایک قسم کا اس میں کینسر ہے. کہ محب وطن تو وہ شخص ہوا کہ جو اپنی وطن سے، اپنی دھرتی سے محبت کرے، اس کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرے، ایک کنسٹرکٹیو اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کرے، جو اس کی ذمہ داری ہے. ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے وہ اپنا ٹیکس دے، اپنا ملک کی صفائی میں خیال رکھے، اپنی جو ذمہ داریاں بنتی وہ ایسے طریقے سے ادا کرے، اور ایسے افراد کو ایوانوں میں منتخب کر کے وہ بھیجے کہ جو اس ملک کی بہتری کے لیے کام کرے، بلکہ وہ اپنی ذات، اپنی فرد، قبیلے اور لسانی، صوبائی ہر قسم کے تعصب سے بالا تر ہو کر وہ جو نیک، ایماندار اور ایسے افراد جن کی شہرت اچھی ہو انہیں پارلیمان میں بھیجے اور آئین و قانون کی پاسداری کرو. یہ تو ہو گیا ایک محب وطن. اور ایک نیشنلسٹ وہ کہ جو کسی پروپیگنڈا میں آئے، کہ جو کسی کے ایک پروپیگنڈا کا ذریعہ بنے، جو اپنے حکمرانوں کا احتساب نہ کرے، جو ایک تعصب کا شکار ہو، جو ایک اپنی پارٹی کا یا پھر اس کے جو لیڈر ہو اسے دیوتا بنا لے، اس کی سیاسی عصبیت کا شکار ہو. تو یہ جو تمام باتیں ہیں یہ پھر ایک نیشنلسٹ تیار کرتی ہیں. نیشنلسٹ کی سب سے بری بات یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنی پارٹی کے علاوہ دیگر تمام طبقات کو وہ برا سمجھتا ہے، ان کے بارے میں بغض رکھتا ہے، ان کے بارے میں ایک نفرت کی فضا قائم رکھتا ہے، اور ایک وہ ڈویسو، ایک ایسی سیاسی جو تقسیم کرنے والی سیاست ہے وہ اس پہ یقین رکھتا ہے. وہ اپنی پارٹی کے بارے میں، اپنے قائد کے بارے میں، اپنے لیڈر کے بارے میں کچھ بھی برا یا کوئی ایسی چیز نہیں سننا چاہتا کہ جو اس کے احتساب کی بات کرے، جو اس کے پروپیگنڈا کی توڑ کی بات کرے. تو بجائے نیشنلسٹ بننے کے محب وطن بنیے، تاکہ ملک میں آپ ایک فضا ایسی بنے کہ جس میں اتحاد ہو، یگانگت ہو اور ملکی بہتری اور فلاح کی بات ہو. تو یہ اس میں دیگر بھی ایسے کئی جو اس میں رہنما اصول ہیں. اگر کہیں موقع ملے تو آپ کو ضروری یہ کتاب پڑھیے، وگرنہ اس کا جو پیغام ہے وہ یہی ہے کہ اگر ایسے جمہوری نظام میں کہ جہاں پر ایک شخص اقتدار میں آئے وہ اپنے آپ کو اقتدار سے، آئین و قانون سے بالا تر سمجھے، وہ عدلیہ کے فیصلوں کو ٹھوکر پہ رکھے، وہ اپنا احتساب کروانے کے لیے تیار نہ ہو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں آمرانہ جراثیم ہے اور اسے اقتدار سے ہر ممکن طریقے سے نکال باہر کر دینا چاہیے. چونکہ یہ کتاب جو ہے وہ ان تمام شخصیات کے بارے میں ہے کہ جو اس وقت دنیا بھر میں ایک یک شخصی جو اقتدار کا ایک جو
عروج جو ایک رجحان پکڑتا چلا جا رہا ہے، جیسے پیوٹن کو دیکھ لے، اردگان کو دیکھ لے، یا گزشتہ جو سال تک آپ نے دیکھا ہوگا امریکہ میں ٹرمپ کا، اور اس قسم کی بہت ساری ایسی شخصیات کا۔ ہمارے ہاں چونکہ پاکستان میں ایسا کچھ خاص نہیں، اگرچہ ہماری جو افراد ہیں ان میں بھی تھوڑی سی آمریت تو ہے، شخصی کامریت پائی جاتی ہے، لیکن مستقبل میں ایسی تمام قوتوں سے خبردار رکھنے کے لیے اپنے آپ کو جو نوجوان نسل ہے، پڑھی لکھی نسل ہے، اسے چاہیے کہ وہ اپنے جو تصورات ہیں جمہوریت کے وہ پائیدار کر لیں۔ بہت شکریہ۔